فجر کی نماز لازمن مسجد میں پڑھنی ہے, اور مسجد کے بعد مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد ہرگز گھر واپس جا کر فوراً نہیں سونا. اس سے زیادہ منوس سعادت اس چھت کے نیچے نہیں ہو سکتی. عجیب مصیبت ہے, مسلمان کہیں نوجوان جاگنگ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے, کہیں دوڑتے ہوئے نظر نہیں آتے, کہیں سائیکلنگ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے, کہیں ورزش کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. اتنی لمبی لمبی جوانیاں لیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اگر کینیڈا کا گینڈا بھی اگر لندن داخل ہو سکتا ہے. لا حول ولا قوۃ الا بالله. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی سست امت تیار کی تھی. فجر کی نماز کے بعد تھوڑی تلاوت کر لو, اس کے بعد دوڑو, سائیکلنگ کرو, ورزش کرو, فزیکل فٹنس پر زور دو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمزور مومن کو دیکھ کر خوش نہیں ہوتے تھے. حضور نوجوانوں میں کشتیوں کے مقابلے کراتے تھے, گھوڑوں اور اونٹوں کی ریس کراتے تھے. ایک بہت سرگرم عمل, ایکٹیو, فزیکلی فٹ ایمان والا اللہ کو زیادہ پسند ہے.